بسم اللہ الرحمن الرحیم اولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير۔ کیا یہ انسان اپنے اوپر پر کھولے ہوئے اور کبھی کبھی سمیٹے ہوئے اڑنے والے پرندوں کو نہیں دیکھتے؟ انہیں اللہ جو رحمان ہے، ان پرندوں کو اللہ ہوا اور فضا میں تھامے ہوئے ہیں۔ بے شک ہر چیز اس کی نگاہ میں ہے، یعنی کہ ہم اپنے نیک اعمال سے غافل نہ رہیں۔